बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। सर बहुत बड़े काम हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट तो ना जाने किस चीज़ का इंतजार ही, कितने बड़े वाक़े का या कितने बड़े हादसे का इंतजार कर रही है कि शायद जिसके बाद वो सुओ मोटो का जो हक है, जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और दीगर दो सीनियर जजेस के पास तफवीज़ किया गया है, शायद वो इस्तेमाल कर लें। मगर मुझे नहीं मालूम वो कौन सी पैरामीटर्स होंगे। अदलिया पर हमला हो गया, जजेस के ऊपर हमला हो गया, जजेस की सॉवरेनिटी के ऊपर हमला हो गया, जजेस के फैसलों के ऊपर हमला हो गया, इल्ज़ाम मुबैना तौर पर। लेकिन फिर भी उन्होंने तमाम मामला दिए। लेकिन कहीं लोअर कोर्ट जो है ना, यानी हाई कोर्ट जो है, वो बड़े तगड़े और बड़े बड़े काम कर रही हैं सर। उन कामों से मैंने मुतल्लिक बताना, आप हैरान हो जाएंगे सर। के क्या कर रही है हुकूमत। भाई 9 मई के बंदे फारिग, ईजी हो जाएं, सारे मुकदमात वापस जनाब। जब आपकी तफसील में आगे चल के आपको मैं बताऊंगा। इसके अलावा अगर इंक्वायरी कमीशन या ऑफिशियल जुडिशल कमीशन नहीं बन सकता तो केपीके में पेशावर हाई कोर्ट तो बना सकती है केपी की हद तक। जी हाँ, वो खबर मैं भी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वो बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब की हिदायत पर यह फैसला हो गया और खत लिख भी दिया गया है। ठीक है, दीगर हुकूमत भी बड़े अजीबो गरीब फैसले कर रही है। फिर नवाज शरीफ साहब वाला फैक्टर सामने आया और इसहाक डार साहब को उस काउंसिल का मेंबर बना दिया गया जहाँ से उनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। और मेरे ख्याल है ये फड्डा फिर एक करीब है। बहुत पहली बहुत तनकीद होती है, जो फैसले करते हैं वो वापस लिए जाते हैं। और दीगर कुछ चीज़ें जी। और ये 6 जजेस का जो खत था, लीक किसने किया था? 6 जजेस ने? नहीं। आपको जब मैं बताऊंगा ये किसने लीक किया था, आप हैरान हो जाएंगे। तो डिटेल में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। और अगर कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताएंगे तो आपका बहुत शुक्रिया होगा। सबसे पहले जी केपीके से मैं आपको ये खबर दे दूं जी। और पता नहीं इसका इम्पैक्ट क्या होगा, पता नहीं इसका रद्द-ए-अमल क्या होगा, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स पर जो ट्रायल के ख़िलाफ़ एक हुक्म इम्तनाई की दरख्वास्त केपीके हुकूमत ने भी दी थी ना। वो थी निगरान हुकूमत के भाई मिलिट्री कोर्ट्स पे जो अमल दरामद है ना वो नहीं होना चाहिए, तो होना चाहिए, ये उन्होंने कहा था। तो वो दरख्वास्त वापस ले ली क्योंकि अब असल सूबे के वारिस आए हैं, केपी के हुकूमत आई है, पीटीआई की हुकूमत आई है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये हर हालत में हुक्म इम्तनाई रहना चाहिए। अभी उसके ऊपर रद्द-ए-अमल आना बाकी है कि एक सूबे ने कैसे आवाज़ बुलंद कर दी कि मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर फैसला नहीं होने चाहिए, यानी 9 मई के मुजरमान का, तो मुल्ज़मान का। अब इसका रद्द-ए-अमल बाकी है। दूसरा एक अहम करा है जी और बड़ा अहम तरीन कदम है जी। केपी की हुकूमत ने 9 मई के 600 से ज़ायद मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ 600 से ज़ायद मुल्ज़मान के खिलाफ पूरे सूबे में जो मुकदमात है ना उनको वापस लेने का फैसला कर लिया है। और ये वज़ीर आला की सवाबदीद है, उधर की सूबाई काबीना की सवाबदीद है। जितने भी मुकदमात हैं तमाम के तमाम वापस लेने का फैसला किया। और इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी में, मैंने बोला कि अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं करी तो ना करें, इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी में पेशावर हाई कोर्ट को केपी के हुकूमत ऑफिशियली खत लिखने जा रही है कि कम से कम केपीके की हद तक एक आज़ाद जुडिशल कमीशन बनाया जाए सानिया 9 मई के हवाले से और इसकी तहकीकात की जाए। सर ये बड़ा और बोल्ड स्टेप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। इससे ज़्यादा किसी बंदे का ज़मीर, किसी के मामलात साफ़ होना, वो इससे बड़ी पेशकश नहीं कर सकता। इससे बड़ी ऑफिशियली वज़ीर आला की तरफ से ख़त पेशावर हाई कोर्ट जा रहा है कि सानिया 9 मई के हवाले से केपीके की हद तक कम से कम आप सबसे पहले एक आज़ाद कमीशन, सीनियर तरीन खुद चीफ जस्टिस उसके मेंबर बन जाए, उसकी सरबराही कर लें, वो कमीशन तश्कील देखे, एक बार ये कट्टी कट्टा मुकम्मल तौर पर निकाल लें कि सानिया 9 मई था क्या, हुआ क्या था। और डेफिनेटली रेडियो पाकिस्तान का हादसा इसके अंदर शामिल है। वो तमाम जो मुलव्विस हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा भी मिले। और दीगर भी बहुत से ऐसे वाक़यात हैं। मर्दान के करीब एक वाक़या है, वो वहाँ ऑफिशियल जो है हमारी फ़ौज की तो कुछ तनसीबात हैं उनको नुकसान पहुँचा। मैंने खुद देखा तख्त भाई के करीब, जी हाँ, मर्दान तख्त भाई के करीब, वो मैंने खुद भी जाके देखा था। तो सर ये बड़ा बोल्ड और ज़बरदस्त स्टेप है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियली आएगी 600 मुकदमात वापस लेना और केपी के पेशावर की हद तक जनाब अली एक अदद इंक्वायरी कमीशन की तश्कील। ये बड़ा ज़बरदस्त काम है जो अगले हफ्ते तक शुरू होने वाला है। उधर हुकूमत बड़े अजीबो गरीब फैसले कर रही है। जब पहले तनकीद हुई कि शहबाज शरीफ जो फैसले करते हैं फिर एक टर्न बजती है, वो फैसले वापस हो जाते हैं या उनको समझ नहीं आ रही है, कुछ भी है, जो कुछ भी है। अच्छा, शहबाज शरीफ को समझ नहीं आ रही, मैं ये मानता नहीं। मुश्तरका मुफादात कौंसिल का पहले उन्होंने फैसला किया, उस कमेटी का फैसला किया। सबसे पहले तो उन्होंने
اسی کو نکال دیا، وزیر خزانہ کو نکال دیا۔ لوگ بڑے حیران ہوئے کہ بھائی وزیر خزانہ وہ بھی محمد اورنگزیب وہ بھی غیر سیاسی آدمی، غیر سیاسی کا مطلب جناب بڑے تگڑے حلقے سے آیا۔ تو پھر جناب انہوں نے فیصلہ چینج کر دیا، انہوں نے کہا نہیں جی اس کی سربراہی وزیر خزانہ خود ہی کریں گے جی، یہ ہوا۔ لیکن پھر اب ایک نیا یو ٹرن لیا انہوں نے، اب انہوں نے پھر اس کی تشکیل نو کر دیا اور مشترکہ مفادات کونسل سے نکال کے باہر کر دیا وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کو۔ وہ کمیٹی کے بھی ممبر نہیں ہیں، اس کونسل کے بھی ممبر نہیں ہیں جی۔ اس مشترکہ مفادات کونسل کا معاملہ ہے وفاق اور صوبوں کے درمیان رابطے، اور جتنے بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں ان کی ریکمنڈیشن اس نے دینی ہے۔ اب جب سارے فائنانس کی ریکمنڈیشن ہی دینی ہے تو آپ مجھے یہ بتا دیں اس میں وزیر خزانہ ہی نہ ہو، حیرانگی کی بات ہے۔ اور یہ ہسٹری میں پہلی بار ہوا ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل میں وزیر خزانہ موجود نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے یہ پھڈا ہے سر، پھڈا ہے۔ دیگر ممبران کی اگر آپ کو بات کروں جی تو اس میں اسحاق ڈار صاحب کو اس میں شامل کر لیا گیا، جس بندے کا سرے سے کوئی کام نہیں ہے اس میں۔ وہ وزیر خارجہ ہے یار، تمہارا مشترکہ مفادات کونسل کے ساتھ کیا تعلق ہے، تمہارا وزارت خزانہ کے ساتھ اب کیا تعلق ہے؟ لیکن ظاہری بات ہے اگر ان کی بھی تو پرچی کوئی چھوٹی تھوڑی ہے نواز شریف صاحب کی، وہ بڑی زبردست ہے۔ اور 8 رکنی کونسل کو دوبارہ منظوری دی ہے جی وزیر اعظم صاحب نے، صدارت ان کے پاس خود ہے وزیر اعظم صاحب کے پاس۔ KPK کے وزیر اعلیٰ، بلوچستان کے وزیر اعلیٰ، سندھ کے وزیر اعلیٰ، پنجاب کی وزیر اعلیٰ، یہ تمام کے تمام اس کے ممبر ہیں۔ ہاں خواجہ آصف وزیر دفاع بھی اس کے ممبر ہے مشترکہ مفادات کونسل میں، اور انجیر امیر مقام سیفران کے وہ وزیر ہیں، وہ بھی اس کے ممبر ہے۔ حیرانگی ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل کی جتنی ریکمنڈیشن ہے وہ تمام کی تمام وزیر خزانہ نے دینی ہے، اور وزیر خزانہ اس کا ممبر نہیں ہے۔ مطلب یہ پھڈا ہے سر، یہ پھڈا بڑھے گا سر، یہ غیر معمولی چیز ہے۔ شام تک دیکھیے ایک معاملہ کس حد تک پک جاتا۔ عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحب کی کل کی ایک سٹیٹمنٹ تھی جو اس کو آدھا کوٹ کیا جا رہا تھا، آدھا کر رہے تھے، مس یوز کیا جاتا ہے کہ پاناما میں نواز شریف صاحب کو نا اقامہ میں غلط سزا دی گئی۔ انہوں نے کہا بالکل یہ میں نے کہا ہے، آج ہائی کورٹ کے اندر انہوں نے کلیئر کیا، انہوں نے کہا یہ میں نے اگلا جملہ بھی بولا تھا کہ پاناما میں جو نواز شریف صاحب کو سزا اقامے کے اوپر دی گئی تھی وہ غلط سنائی گئی تھی۔ انہوں نے کہا اصل کیسز میں اگر ان کو سزا دی جاتی، آج وہ وضاحت دیتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف کو اصل جس چیز پر نواز شریف کو چارج کیا گیا وہ کچھ بھی نہیں تھا، اصل چارجز جج نے چھوڑے ہیں۔ اگر جج صحیح فیصلہ کرتا پاناما کیسز کے اوپر، واقعی کام والا بالکل بونڈا ہی کام تھا نا، انہوں نے کہا فیصلہ دیتا تو پھر یہ نتائج نہ پھرتا، یہ اس طرح آزاد نہ پھر رہے ہوتے ہیں۔ انہوں نے بیسیکلی اس وقت کے ججز کو مورد الزام ٹھہرایا ہے کہ نواز شریف کو بے گناہ نہیں کہا، انہوں نے اس وقت کے ججز کو مورد الزام ٹھہرایا کہ انہوں نے وہ فیصلہ میرٹ کے اوپر نہیں کیا تھا۔ سنم جاوید اور عالیہ حمزہ آفیشلی جی ان کی گرفتاری سے متعلق احکامات آ گئے جی، میاں والی ایئر بیس پر حملے کے لیے چیک کریں، لاہور میں تھی میاں والی ایئر بیس پر حملے میں کہ ان کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے جی۔ اب جیل حکام ATC عدالت میں پیش کریں گے جی، ان کی آفیشلی گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ اب جیل حکام ATC عدالت میں پیش کریں گے اور راہداری ریمانڈ لیا جائے گا میاں والی کے لیے، اور وہاں سے عالیہ حمزہ اور سنم جاوید کو میاں والی شفٹ کیا جائے گا۔ مطلب PTI کی 2 خواتین دوسرے شہروں میں بھی اب رکھا جائے گا۔ مطلب معاملہ سخت ہے، عید ان کی جیل کے اندر ہی ہے ان دونوں اشخاص کی۔ اچھا جی، عمران خان صاحب کی نا جیل سیکیورٹی کا ایشو اٹھایا گیا تھا لاہور ہائی کورٹ میں، اڈیالہ جیل ہے نا جی، اٹھایا گیا تھا۔ تو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں شہزاد احمد خان صاحب، انہوں نے بڑے زبردست ریمارکس دیے، اور یہ پاکستان کی سب سے بڑی یعنی صوبے کی سب سے بڑی ہائی کورٹ ہے نا، پنجاب لاہور ہائی کورٹ تصور کی جاتی ہے سپریم کورٹ کے بعد، باڈی بڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب پر ایسے بھی حملہ ہو چکا ہے پہلے بھی، لیاقت علی خان اور پھر بے نظیر کو بھی شہید کیا گیا، ہم کسی بڑے حادثے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ اٹارنی جنرل پاکستان کو حکم دیا انہوں نے کہ عمران خان صاحب کو مکمل سیکیورٹی دی جائے۔ مطلب صوبے کی سب سے بڑی عدالت بھی اپنا کنسرن شو کر رہی ہے عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے اوپر۔ تو اگر الزام مریم نواز صاحبہ پہ لگایا جائے، الزام دیگر کچھ سٹیک ہولڈرز کے اوپر لگایا جائے، اور بات ایک صوبے کی ہائی کورٹ بھی کہہ رہی ہو کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، تو چیزیں بہت وزنی ہو سکتی ہیں، بہت زیادہ وزنی ہو سکتی ہیں۔ یہاں تو یہ ہو گیا۔ دوسری کچھ خبریں یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے آج سپریم کورٹ کے باہر عدلیہ کی آزادی اور عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے نا احتجاج کرنے کا فیصلہ کیا جی، اور شیڈول آ گیا جی، اور یہ مومنٹم بننا شروع ہوگا اور یوتھ نوجوانوں کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ تو آج سپریم کورٹ کے باہر عدلیہ کی آزادی یعنی 6 ججز کا خط اور اس کے اوپر، اور عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے آہستہ آہستہ یہ تحریک بڑھے گی سر، اس کو تحریک کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور عید کے بعد اس میں بہت زیادہ تیزی آئے گی، بٹ آئی گیس سو یہ لگ رہا ہے۔ ادھر سینئر رپورٹر ہیں جی ثاقب بشیر صاحب، ہمارے دوست ہیں،
انہوں نے 6 ججز کے خط والا معاملہ نا کہ 6 ججز نے ایک خط لکھا اور خود ہی لیک کر دیا، انہوں نے کہا نہیں، ان 6 ججز نے خط کو لیک نہیں کیا. انہوں نے کہا یہ سپریم کورٹ گیا یہ خط اور ادھر کے آفس سے یہ خط لیک ہوا ہے. یعنی 6 ججز نے کوئی المشہور ہونے کے لیے کام نہیں کیا تھا یا سستی شہرت جو عطا تارڑ صاحب کہہ رہے تھے نا ان کے لیے. انہوں نے کہا نہیں، ہاں جی یہ اس کے لیے نہیں تھا. اور صدیقی صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے. انہوں نے کہا سستی شہرت نہیں. انہوں نے کہا 6 ججز نے اس خط کو لیک نہیں کیا بلکہ سپریم کورٹ کے آفس سے خط لیک ہوا ہے. یعنی یہ خط لیک ہوا اگر نہ ہوتا تو اتنا ڈنڈورا نہ ہوتا. تو اب وہ خط ٹاک آف دی ٹاؤن ہے، میں بھی بات کر رہا ہوں اور مسلسل روز آفیشیل اس کے اوپر پرائم ٹائم بھی لگا ہوا ہے. تو سپریم کورٹ سے کے آفس سے اس خط کا لیک ہونا، یعنی قاضی فائز صاحب کے آفس سے اس خط کا لیک ہونا، اختلاف تو ہے، کچھ تو ہے. میرے خیال ہے منجی کے نیچے ان کو ڈانگ پھرنے کی سب سے پہلے ضرورت ہے، بہت سی چیزیں کلیئر بھی ہو جائے گی. آپ کا کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.